अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बशारत हुसैन काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी 360। क्या आपको लगता है कि स्टेल्थ जेट आसमान के बेताज बादशाह हैं? क्या आपको यकीन है कि F-35 और B-21 जैसे अरबों डॉलर के तैयारे किसी की पहुंच से दूर हैं? अगर हाँ, तो आज का ये तज्जिया आपकी सारी सोच बदल कर रख देगा। एक लम्हे के लिए तसव्वुर करें कि जो तैयारा रेडार पर एक चिड़िया से भी छोटा दिखाई देता है, जिसे पकड़ना नामुमकिन समझा जाता था, वो अचानक एक डिजिटल जाल में ऐसे फंसता है जैसे मक्खी मकड़ी के जाले में। स्टेल्थ टेक्नोलॉजी की खामोशी अब खामोश नहीं रही। चीन ने एयर डिफेंस की दुनिया में एक ऐसी दीवार खड़ी कर दी है जो न सिर्फ देखती है बल्कि सोचती भी है। आज हम इसी स्ट्रेटेजिक सिनर्जी का पोस्टमार्टम करेंगे, यानी इस रूसी S-400 और चीनी शिकारी HQ-19 के मौलिक इम्तजाज का, जिसने पूरी दुनिया के फजाई जंगी नजरियात को हिलाकर रख दिया है। ये सिर्फ एक मिसाइल सिस्टम का इजाफा नहीं, ये एक ऐसा सिस्टम ऑफ सिस्टम्स है जो कम ऑब्जर्वेबल यानी छुपे हुए अहदाफ के खिलाफ एक नाकाबिल तस्खीर कला बना चुका है। सबसे पहले इस छुपी हुई आर्किटेक्चर को समझना जरूरी है जो चीन ने अपनी सरहदों पर बिछा रखा है। माजी में एयर डिफेंस का तरीकाकार बहुत सादा था। एक रडार देखता था और एक मिसाइल मारता था। लेकिन मौजूदा दौर छठी नस्ल के लड़ाका तैयारों और लायल विंगमैन ड्रोन्स का है। ये मशीनें सिर्फ छोटी नहीं होती बल्कि इनके रेडार क्रॉस सेक्शन यानी आरसीएस को इस हद तक कम किया गया होता है कि रवायती सिस्टम्स की स्क्रीन पर ये शोर में गुम हो जाते हैं। लेगेसी सिस्टम्स की बुनियादी कमजोरी यह है कि वो एक मखसूस फ्रीक्वेंसी पर काम करते हैं। अगर आपका एक्स बैंड रेडार एक एंगल से स्टेल्थ जेट को नहीं देख पा रहा तो वो सिस्टम फेल हो जाता है। चीन ने इस खला को पुर करने के लिए दो स्तूनों पर मुश्तमिल एक हिकमत अमली बनाई है। पहला स्तून है रूस का S-400 ट्रायम्फ सिस्टम, जो तवील फासले तक मार करने की सलाहियत रखता है। लेकिन यहाँ इसका असल हथियार इसका मिसाइल नहीं बल्कि इसकी आंखें हैं। और दूसरा सतून है चीन का अपना HQ-19, जो कि खालिसतन एक एंटी बैलिस्टिक और एंटी स्टेल्थ इंटरसेप्टर है। जब आप इन दोनों को जोड़ते हैं तो ये सिर्फ दो हथियारों का मिलाप नहीं होता बल्कि एक ऐसा डिजिटल नेटवर्क बनता है जो स्टेल्थ गैप को ख़त्म कर देता है। ये वो जगह है जहां इंसान के बजाय मशीनों का दिमाग काम करना शुरू कर देता है, जहां डाटा का एक सैलाब बहता है और पलक झपकते में दुश्मन की तकदीर का फैसला हो जाता है। अब जरा एक स्ट्रेटेजिक सिनर्जी की गहराई में उतरते हैं। S-400 का सबसे बड़ा असासा इसका बिग बर्ड यानी 91N6E सर्च रेडार है। ये एक वसी एरिया सेंसर है जो इंतहाई तवील फासले से कम आरसीएस वाले अहदाफ को ट्रैक करने की सलाहियत रखता है। फर्ज करें कि एक F-35 बहिरा जनूबी चीन की तरफ बढ़ रहा है। अपनी एंगुलर शेप और रेडार अब्जॉर्बमेंट मटेरियल की बदौलत यह त्यारा एक आम पल्स डॉपलर रेडार की नज़र में शायद एक परिंदे के बराबर नजर आए, लेकिन बिग बर्ड इसे देख लेता है क्योंकि यह मुख्तलिफ फ्रीक्वेंसियों पर काम करता है और इसका पावर आउटपुट इतना ज़बरदस्त है कि वो फजा में मौजूद इस छोटे से डिस्टर्बेंस को भी पकड़ लेता है। लेकिन यहाँ मसला ये है कि S-400 की 48N6E3 मिसाइल अगरचे बेहतरीन है, लेकिन इसे मुसलसल टारगेट इल्यूमिनेशन की ज़रूरत होती है। और अगर स्टेल्थ तैयारे ने तेज़ इलेक्ट्रॉनिक जैमिंग शुरू कर दी तो टर्मिनल फेज में ये मिसाइल भटक सकते हैं। यही वो खला है जहाँ HQ-19 की एंट्री होती है। HQ-19 सिर्फ एक मिसाइल नहीं बल्कि ये एक स्पेशलाइज्ड काइनेटिक किल व्हीकल है, यानी ये दुश्मन के करीब जाकर अपने वार हेड से नहीं बल्कि खालिस तवानाई और रफ्तार से टक्कर मारकर तबाह करती है। इस खास तौर पर हाई अल्टीट्यूड और हाई स्पीड इंटरसेप्ट्स के लिए डिज़ाइन किया गया है। इसका मतलब यह है कि जब S-400 का बिग बर्ड किसी स्टेल्थ जेट को 300 किलोमीटर दूर से देख लेता है तो वो फौरन ये डाटा लिंक प्रोटोकॉल्स के जरिए HQ-19 के कमांड सेंटर को भेज देता है। HQ-19 अपनी मोटी बॉडी और बेपनाह एक्सेलरेशन की बदौलत टर्मिनल फेज में जैमिंग को नज़रअंदाज करते हुए इस हदफ को निशाना बनाती है जिसे S-400 ने देखा था, लेकिन शायद खुद मारने में मुश्किलात महसूस करता है। यही वो तकसीम कार है जहां एक सिस्टम देखता है और दूसरा हमला करता है, और ये दोनों सेंसर शूटर नेटवर्क की सूरत में काम करते हुए सेंसर सैचुरेशन जैसे खतरे को मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर देते हैं। लेकिन असल चैलेंज तो कम ऑब्जर्वेबल गैप को बंद करना है, और वो भी तब जब दुश्मन मल्टी स्पेक्ट्रल ट्रैकिंग से बचने की कोशिश कर रहा हो।
स्टेल्थ طیاروں کی جیومیٹری ایک بنیادی خامی رکھتی ہے۔ یہ ایکس بینڈ فریکوینسی کے خلاف تو انتہائی مؤثر ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے کنارے ریڈار ویوز کو ادھر ادھر بکھیر دیتے ہیں، لیکن جب ان کا سامنا وی ایچ ایف یا ایل بینڈ فریکوینسی سے ہوتا ہے تو ان کی باڈی میں ریزوننس پیدا ہوتی ہے۔ سیدھے الفاظ میں اگر طیارے کا پنکھ یا دم کا سائز ایک ویو لینتھ کے برابر یا بڑا ہے تو وہ ایک اینٹینے کی طرح کام کر کے سگنل واپس بھیجتا ہے۔ HQ-19 میں نصب الگوریدمز بیک گراؤنڈ شور کو فلٹر کر کے سٹیلتھ سگنیچر کو آئسولیٹ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ تصور کیجئے کہ ایک شور شرابے والے ڈسکو میں آپ صرف اپنے دوست کی سرگوشی سن رہے ہیں۔ یہ سسٹم وی ایچ ایف سے موصول ہونے والی خام معلومات کو لے کر اسے مصنوعی ذہانت کی مدد سے کلین کرتا ہے اور پھر HQ-19 کے انفراریڈ اور ایکٹیو سیکر کو یہ درست کوارڈینیٹس دیتا ہے۔ یہ میزائل میک 10 کی رفتار سے جا کر بھی آخری لمحے میں 30 جی فورس کے ساتھ مڑ سکتی ہے، جو کہ کسی بھی پائلٹ والے طیارے کے لیے ناممکن ہے۔ اس طرح سٹیلتھ جیٹ کے پاس بچنے کا کوئی راستہ نہیں بچتا، نہ رفتار کے زور پر اور نہ ہی جیمنگ کے سہارے۔ یہ سب دیکھ کر عالمی طاقتوں کے توازن میں جو الیکٹرانک وارفیئر اور جیو پولیٹیکل زلزلہ آیا ہے وہ ناقابل یقین ہے۔ مغربی فضائیہ خصوصاً امریکہ اور اس کے اتحادیوں نے دہائیوں سے اپنی فضائی برتری کا سارا فلسفہ سٹیلتھ پر لگا رکھا تھا۔ نظریہ یہ تھا کہ اگر دشمن دیکھ نہیں سکتا تو وہ مار نہیں سکتا، لیکن چین نے اس ڈوئل لیئر شیلڈ کے ذریعے یہ ثابت کر دیا ہے کہ سٹیلتھ اب ایک سرپرائز ہتھیار نہیں رہا، بلکہ یہ صرف ایک پہیلی ہے جسے حل کرنے میں تھوڑا وقت لگا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اربوں ڈالر کے F-35 اور B-2 طیاروں کی بقا اب شدید خطرے میں ہے۔ اس کا سب سے بڑا جیو پولیٹیکل اثر انڈو پیسیفک ریجن میں نظر آتا ہے، جہاں چین اس اینٹی سٹیلتھ ڈاکٹرائن کو اپنے علاقائی اتحادیوں کو بھی فراہم کرنے کی پوزیشن میں ہے۔ یہ صرف ہتھیاروں کی دوڑ نہیں، یہ ایک معاشی اور اسٹریٹجک کاسٹ امبیلنس کا کھیل ہے۔ چین کا HQ-19 اور S-400 کا امتزاج اگرچہ مہنگا ضرور ہے، لیکن ایک F-35 جیٹ کی قیمت تقریباً 80 سے $150 ملین ہے، جبکہ ایک جدید انٹرسیپٹر میزائل کی قیمت اس کے مقابلے میں ایک چوتھائی یا اس سے بھی کم ہے۔ ایک دفاعی نظام جس کی قیمت ایک لڑاکا طیارے کے بیڑے سے کم ہو، وہ اگر پورے بیڑے کو روک دے تو یہ اٹریشن وارفیئر کا وہ کھیل ہے جسے مغرب طویل عرصے تک نہیں کھیل سکتا۔ اس نے پوری دنیا کو یہ سوچنے پر مجبور کر دیا کہ شاید آسمان پر بادشاہت کا دور ختم ہو چکا ہے اور اب زمین سے فائر کیے جانے والے شکاری بادشاہ بن رہے ہیں۔ آخر میں اس مستقبل کی جھلک دیکھنا بھی ضروری ہے کہ یہ متنازع فضائی حدود کیسی ہوں گی، خاص طور پر جب ان میں اٹانومس انٹیگریشن کا زہر گھل جائے گا۔ چین اس وقت جس چیز پر کام کر رہا ہے وہ صرف بہتر میزائل نہیں، بلکہ ایک AI ڈریون کمانڈ سینٹر ہے۔ فرض کریں کہ پورے جنوبی چین میں سینکڑوں سینسرز لگے ہوئے ہیں، ان میں سے کوئی ایک بھی سٹیلتھ طیارے کو دیکھتا ہے تو ساری معلومات سیٹلائٹ کے ذریعے کلاؤڈ پر آ جاتی ہیں۔ وہاں مصنوعی ذہانت یہ فیصلہ کرتی ہے کہ اسے مارنے کے لیے بہترین ہتھیار کون سا ہے، S-400 کی 40N6E میزائل یا HQ-19 کا کائنیٹک وہیکل۔ یہ فیصلہ ملی سیکنڈز میں ہوتا ہے، بغیر کسی انسانی مداخلت کے۔ یہ انٹیگریٹڈ ایئر ڈیفنس سسٹم یا IADS کا وہ ماڈل ہے جس نے انسان کو لوپ سے باہر کر دیا ہے، اور یہ سفر HQ-26 جیسے نیکسٹ جنریشن انٹرسیپٹرز کے ساتھ مزید تیز ہو جائے گا، جو صرف اینڈو ایٹماسفیرک یعنی فضا کے اندر نہیں، بلکہ ایکزو ایٹماسفیرک یعنی خلا کی حدود میں مار کرنے والے ہتھیار ہوں گے۔ اس کا وسیع تر اثر یہ ہے کہ فضائی برتری کا روایتی تصور دم توڑ چکا ہے۔ اب جنگ انفرادی پلیٹ فارمز کی نہیں بلکہ سسٹم آف سسٹمز کی ہوگی۔ جو قوم جتنا بہتر نیٹ ورک بنائے گی وہ اپنے دشمن کے سب سے مہنگے اور جدید ترین ہتھیاروں کو بھی ناکارہ بنا سکے گی۔ چین نے دنیا کو دکھا دیا ہے کہ سٹیلتھ کا جادو اب ٹوٹ چکا ہے۔ یہ وہ آہنی پردہ ہے جس کے پار جھانکنا اب کسی بھی جارے کے لیے خودکشی کے مترادف ہوگا۔ تو دوستو، یہ تھی چین کی اس مہلک جوڑی کی کہانی جس نے جنگی اصولوں کو دوبارہ سے لکھ دیا ہے۔ اب آپ کی باری ہے کہ آپ کیا سوچتے ہیں؟ کیا واقعی سٹیلتھ ٹیکنالوجی کا خاتمہ ہو چکا ہے اور ہم ایک نئی قسم کی جنگی فضا میں داخل ہو رہے ہیں جہاں رفتار، ڈیٹا اور مصنوعی ذہانت کا راج ہوگا؟ کیا امریکہ اس نئے چیلنج کا کوئی توڑ نکال پائے گا، یا F-35 جیسے پروجیکٹس پر خرچ ہونے والی رقم ڈوبتا ہوا بیڑا ثابت ہوگی؟ اپنی قیمتی رائے نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں۔
اپنے دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کا آئیکن دبانا نہ بھولیے گا۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا بہت شکریہ، پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔